हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग। मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ, और आज की रीडिंग मैं बड़ी डिफरेंट करने जा रही हूँ। ये रीडिंग होगी उन लोगों के लिए जिनको ये नहीं पता कि कितने लोग उनसे डरते हैं, और वो समझते हैं कि लोग उनसे नहीं डरते। तो मैं ये देखने की कोशिश करूँगी कि कौन है जो आपसे डरता है और क्यों। यानी कौन सी ऐसी रीजंस हैं जिनकी वजह से कुछ लोग आपसे डरते हैं, और वो कौन पर्सन है ये भी मैं आइडेंटिफाई करने की पूरी कोशिश करूँगी कि ये पर्सन कौन हो सकता है, या ये लोग कौन हो सकते हैं जो आपसे डरते हैं, और इनको आपसे डर क्यों लगता है। ठीक है, तो रिगार्डलेस आपकी लाइफ में क्या सिचुएशन चल रही है, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है। तो इसको जो है वो बिल्कुल ओपन माइंड के साथ देखिएगा। ये टाइमलेस, जनरल और कलेक्टिव रीडिंग होगी। जब कभी भी आपकी नज़र से गुजरेगी ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। तो मैसेज आपने वही लेना है जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेज आए हैं, सब अपने ऊपर इम्पोज नहीं करने, और इनकी बेसिस पर फाइनल डिसीजन नहीं बना लेना कि जाकर अगले दिन उसका गरेबान पकड़ लो कि अच्छा तुम हो जिसको मुझसे डर लगता है, ही हा हा हो। ऐसा नहीं करना। इट इज़ जस्ट टू प्रोटेक्ट योर एनर्जी। मैं इस पे भी रीडिंग करती हूँ कि कौन आपको नेगेटिव वाइब्स भेज रहा है, कौन आपसे जेलस है, कौन आपसे इनसिक्योर है। तो इन रीडिंग्स को करने का हमेशा मैं एक बात कहती हूँ कि इन रीडिंग्स को करने का कतई मकसद ये नहीं होता कि आप जो हैं आपकी गर्दन में सरिया आ जाए। जो लोग आपसे डरते हैं यकीनन आपके अंदर कुछ बाउसूल आदतें होंगी। जो लोग आपसे इनसिक्योर हैं यकीनन आप एक डिसिप्लिन्ड पर्सन होंगे। और जो लोग आपको नेगेटिव वाइब भेजते हैं यकीनन वो आपसे जेलस होंगे, इनसिक्योर होंगे, कंपटीशन में होंगे। तो उसका ऑल्टरनेट में आपको क्या करना है, आपने जो आप अच्छे काम कर रहे हैं उनको आप बेहतर करें, और जो आप बेहतर काम कर रहे हैं उनको आप बेहतरीन कर लें। तो उससे ये होगा कि आपके लिए आसानी हो जाएगी कि आप एक गुड से बेटर और बेटर से बेस्ट पर्सन बनेंगे। सिर्फ इन रीडिंग्स को करने का मकसद ये होता है, आपको किसी से ख़ाइफ करने का मकसद नहीं होता। तो ये रिगार्डलेस क्या सिचुएशन है, ये टाइमलेस है, जनरल है, कलेक्टिव है। जब कभी भी आपकी नज़रों से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज है। और अगर आपको कोई मज़ीद क्लैरिटी चाहिए हो, आपको अपनी वर्क प्लेस पर बहुत टेंस सिचुएशन फ़ील हो रही हो, आपको अपने इन लॉज़ में, अपनी फैमिली में, अपनी ख़ानदान में, अपने सोशल सर्कल में आपको कोई प्रॉब्लम हो रही हो, और आपको वहाँ उस कॉन्टेक्स्ट में भी आपको ये रीडिंग देखनी हो, तो ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आपको कोई क्लैरिटी चाहिए हो जो कि आपको इस रीडिंग में कवर ना होती महसूस करे, तो आप मुझसे पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ लिखा हुआ है। सेकंड चैनल का लिंक भी है, प्लीज़ दोनों चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। चलिए जनाब, देखते हैं। सबसे पहले चेक करेंगे कि कौन है वो पर्सन जो आपसे डरता है, या कौन हैं वो लोग जो आपसे डरते हैं। सबसे पहले ऑरिकल्स चेक कर रहे हैं। एप्रिसिएशन, चलो भाई मुकाम ही मुक गया। ठीक है, अच्छा मैं पहले कार्ड्स निकाल लूँ। मैं जैसी कार्ड निकालती हूँ ना वो भड़क से जैसे कहना चाहिए कि मैसेजेस आने लगते हैं। कॉर्नकोपिया, ब्लेसिंग्स, ऑलराइट, सेल्फ मेड वाइब, 6 चक्रा आर्कएंजल। आप अब मैं वो बताती हूँ कि लोग आपसे क्यों डरते हैं। रीजंस अभी बता देती हूँ इन इन 3 कार्ड्स की वजह से। बचपन से ही आप गॉड गिफ्टेड पर्सन होंगे। जो सोचा, जो तय किया, वो हासिल कर लिया। और हासिल करने में कोई ग्रीड नहीं दिखाई, मैनिफेस्टेशन शुरू कर दी। मौला अली का कौल है ना कि जैसे तुम बनना चाहते हो, अगर तुम किसी लीडर को फॉलो करना चाहते हो तो तुम उसकी तरह बिहेव करना शुरू कर दो, उसकी तरह उसको पढ़ना शुरू कर दो, उसको समझना शुरू कर दो, तो उसमें तुम कामयाब हो जाओगे। तो वही वाली चीज़ है। आपकी बहुत तारीफ़ होती है, आपको लोगों की तारीफ़ की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन लोग आपकी तारीफ़ करते हैं। आप पीपल प्लीज़र नहीं हैं, लेकिन आप एक फिलंथ्रॉपिस्ट कह लें, खुदा तर्स इंसान। कोई ये कह नहीं सकता, उसको ढूंढनी पड़ती है आपके अंदर ना बुराई। एक बात। दूसरा, कुछ मैंने जैसे पहले कहा कि कुछ गॉड गिफ्टेड चीज़ें हैं आपके साथ। कॉर्नकोपिया, ब्लेस्ड हैं आप कैसे मसले में से निकल जाते हैं, आपको कैसे समरात मिलते हैं, खुदा ताला की ज़ात आप पे कैसे मेहरबान है। लोग आपकी ज़िंदगी को एक मिरेकल समझते हैं। अगर वो इस जगह पर होते तो शायद वो पता नहीं क्या कुछ कर चुके होते। या तो आपने अपनी ज़िंदगी बड़ी डिसिप्लिन गुजारी है, जैसे मैंने शुरू में कहा,
کچھ لوگوں کو آپ کی زندگی کا چانس ملے نا تو شاید وہ اس کا ستیہ ناش مار دیں، لیکن جو آپ کو آپ کی اپنی زندگی ملی تھی وہ آپ نے ایسی گزاری ہے جس سے لوگوں کو خوف آتا ہے کہ یار ہم یہ نہیں کر سکتے تھے جو اس نے کیا ہے. ایک بات. دوسری سب سے امپورٹنٹ بات جس کی وجہ سے لوگ آپ سے ڈرتے ہیں، آپ لوگوں کی باڈی لینگویج اور ان کی فیس ریڈنگ ایک سیکنڈ میں کر لیتے ہیں. ادھر کسی کے منہ سے جملہ نکلا، وہ نکلتے وقت اس کے کیا اثرات سامنے والے کے چہرے پر اس کی شخصیت پہ پڑیں گے آپ اس کو اسیس کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ آپ کے سامنے بات کرتے ہوئے بہت ڈرتے ہیں، کیونکہ آپ بڑی دور کی کوڑی کو قریب لا کر رکھ دیتے ہیں کہ تمہارا کہنے کا مطلب یہ تھا. تو ان 3 کارڈ سے تو آپ کی انٹیوشنز بہت اسٹرانگ ہے، 6 چاکرا کلیئر ہے، تھرڈ آئی آپ کی کلیئرٹی بالکل ٹرانسپیرنٹ ہے، بالکل میگنیفائنگ گلاس کی طرح آپ لوگوں کو ریڈ کر لیتے ہیں، ان کی نیت سمجھ لیتے ہیں، ان کا مقصد سمجھ لیتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ ڈرتے ہیں کہ یار انہوں نے بھانپ لیا ہوگا، کوئی اور بھانپے نہ بھانپے اس کو بھنک پڑ گئی ہوگی کہ میں ایکچولی کیا کرنا چاہ رہا تھا یا کیا کرنا چاہ رہی تھی. دوسرا، آپ کی بلیسنگز کا مقابلہ نہیں کر سکتے. لوگ سمجھتے ہیں کہ میرے پاس بڑی ہائی فائی سی گاڑی ہے اور بڑی بڑی جائیدادیں ہیں، بڑا پیسہ ہے، میری جولری، میری ڈریسنگ، میرے کپڑے، میرے روکڑا، میری لگژری، یہ سب نو. آپ کی بلیسنگ کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. جو بلیسنگز آپ کو اللہ تعالیٰ نے دی ہیں اس سے لوگ بڑا ڈرتے ہیں، کیونکہ وہ بلیسنگز ایک جرنی کے بعد آتی ہیں، ایک معرفت کے بعد آتی ہیں، ایک تگ و دو کے بعد آتی ہیں، جد و جہد کے بعد آتی ہیں، اور اس کے لیے نفس کی لڑائی کرنی پڑتی ہے، جس کی وجہ سے میں آپ کو دعوے سے کہہ سکتی ہوں کہ آپ سے لوگ اس وجہ سے ڈرتے ہیں. دوسرا، آپ کو کسی کو کچھ بھی، آپ کو کسی کے لیے کچھ کرتے ہوئے بھی آپ کو اس بات کی فکر ہی نہیں ہوتی کہ یہ مجھ کو میڈل پہنائے گا، یہ مجھے تمغہ دے گا، یہ میری تعریفیں کرے گا. نو. آپ کرتے ہیں کام، لوگوں کی بھلائی کرتے ہیں، نہ آپ نکل جاتے ہیں. آپ کی عزت بہت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے لوگ ڈرتے ہیں کہ یار اگر ہم نے اس کے خلاف کچھ بولا تو پتہ نہیں کون اٹھ کر آ کر پتھر مارنا شروع کر دے. تو کچھ لوگ ہیں جو آپ سے ڈرتے کیوں ہیں؟ ان 3 کارڈز میں ابھی تک وہ لوگ تو نظر نہیں آئے، لیکن ان 3 کارڈز میں وہ ریزنز نظر آ گئیں جس کی وجہ سے لوگ آپ سے ڈرتے ہیں. ہوتا ہے کچھ لوگوں کی شخصیت میں ایک ان کی پرسنالٹی کا، ان کی شخصیت کا رعب ہوتا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو وہ چاہیں بھی نا تو وہ کچھ بول نہیں سکتے. آپ خاموشی کسی کے سامنے جا کے کھڑے ہو جائیں تو ان کی سانس نکل جائے گی. مطلب کچھ لوگوں میں اتنا رعب اور دبدبہ ہوتا ہے. تو یہ وہ والی بات ہے. ٹھیک ہے، لیٹس سی، یہاں سے چیک کرتے ہیں کہ کون ہے جو، یا کون وہ لوگ ہیں جو آپ سے ڈرتے ہیں، کن کو آپ سے خوف آتا ہے. ٹھیک ہے، پہلے تو 3 کارڈز میں نے نکالے، اور یہ آپ کا کمپٹیٹر بھی ہو سکتا ہے جس کو آپ سے ڈر لگتا ہے، کیونکہ اپریسیشن کی بات ہے تو کولیگ ہو سکتا ہے، کوئی سملر ایج کا کزن یا کی کزن ہو سکتی ہے. ود دا کارنوکوپیا آپ سے اس کا کمپٹیشن ان ٹرمز آف فیسلٹیز ہو سکتا ہے، تو اس کو ڈر لگتا ہے آپ سے. ٹھیک ہے، انسیکیورٹی، ایکسیپٹنس، مسٹزم، ڈسکوری. یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے سامنے کچھ نہیں بول سکتے. ٹھیک ہے، اور کیوں نہیں بول سکتے؟ کیونکہ ایک تو ان کی اپنی زندگی کی خود کی کچھ انسیکیورٹیز ہیں. پہلی بات، یہ آپ جیسے نہیں ہیں، اور پھر آپ جیسے نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے کلوز سرکل کا پارٹ نہیں ہے، آپ کے متعلق آپ کی ڈیلی اسٹرگل کے بارے میں کچھ نہیں جانتے. اوکے، میں نے پاز لیا ہوا تھا کیونکہ یہاں اذان ہو رہی تھی. آپ کو تو 1 سیکنڈ میں بھی پتہ نہیں چلا ہوگا، لیکن آئی تھنک 1 آدھ منٹ کا یہاں پر بریک ہوا تھا. بہرحال، کون لوگ ہیں جو آپ سے ڈرتے ہیں؟ میں بتا رہی تھی کہ ان کی خود کی کچھ انسیکیورٹیز ہیں. فار ایگزامپل، ایک تو یہ کہ دل بند ہوا ہوا ہے، سرد مہری نہیں، دل پہ مہر لگی ہوئی ہوتی ہے، وہ لوگ ہیں. اور ڈرتے اس وجہ سے ہیں بیکاز آپ کی پرسنالٹی میں وہ بات ہے جو ان کے ان ڈیمنز کو ٹریگر کرتی ہے، کہ جیسے رحم دلی، احساس، جذبہ، فکر کرنا، کنسرن رکھنا، کسی کے لیے، کسی کی طبیعت خراب ہے تو اس کے لیے پازیٹیو جیسچر رکھنا، جبکہ ان کے دلوں پر مہریں لگی ہوئی ہیں. تو یہ آپ کی اچھائی سے بیسکلی نا، جسے کہنا چاہیے ڈرتے ہیں. دوسرا، ان کو یہ معلوم ہے کہ جس طرح آپ نے ان کو ایکسیپٹ کیا ہوا ہے اور کوئی ان کو برداشت نہیں کر سکتا. دو جوتے مار کے لوگ ان کا دماغ سیدھا کر دیں گے، لیکن بہت سی ریجیکشن کے بعد ایک انسان جس نہج پر آپ اب آ کر پہنچ گئے ہیں، جس پیڈسٹل پر آپ آ کر بیٹھ چکے ہیں،
आपने रिजेक्शंस फेस की हैं, आपने मेहनत की है, वो तप्पड़, वो जज्बा, वो इन लोगों में वो टॉलरेंस, वो पेशेंस है ही नहीं, ज़ीरो टॉलरेंस वाले लोग हैं। तो ये डरते इस वजह से कि इसको हिलाना बड़ा मुश्किल है, इसको अपनी जगह से खिसकाना बड़ा मुश्किल है, बिकॉज़ ये जमा हुआ जैसा पर्सन है जिसने देखे हैं, रिजेक्शंस देखी हैं, और इसने अपने आप को मनवाया है। एक बहुत बड़ा खौफ और डर इस वजह से भी है कि आप अपने इनर सर्कल का पार्ट इतनी आसानी से किसी को बनाते नहीं हैं। आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, आप इतने वोकल नहीं हैं, आपकी प्रॉब्लम्स क्या हैं, आप इतना ज़्यादा उसको पॉडकास्ट करते नहीं हैं। लोग जो हैं वो अपना पेट खोल के आपके सामने रख देते हैं, वो अपना आपा भी खोल के रख देते हैं, वो चाहते हैं कि आप भी बिल्कुल उन्हीं की तरह रहें। तो अगर ये कहा जाए कि आप जैसी रूह वैसे फ़रिश्ते वाली बात, आपकी रूह और आपके फ़रिश्ते ज़रा मुख्तलिफ हैं। तो जो लोग आपसे डरते हैं वो कभी भी अगर अलग किसी ग्रुप में बैठकर बात करते होंगे तो वो ये कह नहीं सकते होंगे कि यार हम लोग ये सब गॉसिप्स कर रहे थे, ये सब कर रहे थे, तो पता है उसने भी ये बात कही। आप कोई ऐसी बात कभी लीक नहीं करते, कभी अपने मुंह से ऐसे अल्फाज नहीं निकालते जो कि कहीं ऐसी जगह पे कोट हो जाएं कि कहीं कल को अगर आपको उन अल्फाज को ओन करना पड़े तो आपको ख़ुद को शर्मिंदगी हो जाए। इसलिए ये लोग जो है ना आपको अपने ग्रुप का पार्ट भी जो है ना वो नहीं बनाते होंगे, क्योंकि ये डरते हैं। प्लस जैसे मैंने पहले कहा, आप डिफरेंस देखें, आपका दिल कुशादा है और जो लोग आपसे डरते हैं उनका दिल बंद हुआ हुआ है। आप ये देखिए, यहाँ पर डीमंस और ईविल लोग हैं जो कि इनके दिल पे कब्ज़ा किए हुए हैं, और आपके दिल के पीछे कौन है? एंजल्स। आपने डिस्कवर किया है कि एक अच्छे इंसान कैसे बना जाता है, और इन्होंने डिस्कवर किया है कि अपने आप को प्रोटेक्ट, सेल्फिश कैसे हुआ जाता है। आपने इज़्ज़त को गेन किया है, इन्होंने, कहना नहीं चाहिए लेकिन इन्होंने इनसिक्योरिटीज़ को गेन किया है, ज़िल्लत को गेन किया है तो मैं कह नहीं सकती। लेकिन जो लोग अपनी तरफ सिंपैथी, एम्पैथी, मोहब्बत, खुलूस, जज्बा, सेंटिमेंट्स आने ही ना दे कि उनका दिल ब्लॉक रहे, तो वो फिर कभी इस स्टेज पर नहीं पहुंच सकते। बहुत सारे सर्कल में इनको मनवानी पड़ती होगी आप अपनी बात। आपके सर्कल में लोग अपनी बात को मनवाने के लिए ना आपका रेफरेंस देते होंगे, इसीलिए उनको लगता होगा कि, और आपके लिए ये बात इज़्ज़त पे मर जाने वाली बात होती होगी कि मेरा नाम ही काफ़ी है। तो ये तमाम वो चीज़ें हैं जो कि इंसान बहुत सारी जद्दोजहद के बाद कमाता है। तो जो लोग आपसे डरते हैं ना, वो आपकी रेपुटेशन को ख़राब करने से बहुत ज़्यादा डरते हैं कि अगर हमारे एंड से कोई ऐसी बात हो गई तो कल को हम इनका सामना नहीं कर सकेंगे। तो जिस पर्सन की एनर्जी आ रही है, बस आप ये समझ लीजिए कि आपने जिस वक्त इस मकाम पर आने के लिए जो कुछ भी गवाया, कमाया, खाया, जमा किया, वो एक रेप्यूटेशन की मद में है, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा ग्रुप है लोगों का जो जिससे भी आप मिलते होंगे वो एक रौब में आ जाता होगा, वो एक ऑरा में आ जाता होगा, उसको लगता होगा कि यार इनसे पंगा ना लिया जाए। हालांकि आप हार्मलेस पर्सन हैं, लेकिन जो डिसिप्लिन और जो नॉर्म्स आपकी ज़िंदगी में हैं वो आपके साथ एसोसिएट होने वाले लोगों को ना डरा के रख देते हैं कि यार इसके साथ रहते हुए ना हम इतनी चीप बात नहीं कर सकते, इसके साथ रहते हुए हम ये चीप हरकत नहीं कर सकते, इसने अपनी इज़्ज़त पे ले गया ये बंदा या बंदी। तो इस वजह से ना लोग आपसे डरते और घबराते होंगे। आप बहुत सारे लोगों की चालें समझ लेते हैं, बहुत सारे लोगों के आप मूव समझ लेते हैं, बहुत सारे लोगों को आप भांप लेते हैं। तो लोग कोशिश करते हैं कि वो आपके सामने कोई ऐसी एक्टिविटी करें ही ना, बल्कि छुप के ये तमाम चीज़ें करें। ठीक है, अब टैरो से चेक करते हैं कि कौन है वो लोग जो आपसे डरते हैं, और फिर हम उनकी रीज़न्स मज़ीद टैरो से निकालेंगे। ऊपर तो पता चल ही गई। तो दमदार पर्सनैलिटी है आपकी, इसी पर्सनैलिटी में रहें, और ये कोई आपको 1-2 दिन की मुशक्क़त से नहीं मिली है। आपने ज़िंदगी की हर वो ठोकर, हर वो रिजेक्शन, हर वो थप्पड़, थपेड़ा, झपेड़ा सब आपने ज़िंदगी का बर्दाश्त किया है। लेकिन उसको बर्दाश्त करने के बाद एक फेथ सिस्टम होता है। लोग प्रॉब्लम्स को प्रॉब्लम्स की तरह लेते हैं तो वो बर्डन होती हैं। आपने प्रॉब्लम्स को अगर अपॉर्चुनिटी की तरह लिया तो इसी वजह से अल्लाह ताला ने आपको कॉर्नोकॉपिया से नवाजा है, ब्लेसिंग से नवाजा है, समरात से नवाजा है। ठीक है, लेट्स सी कि कौन है। पहले लोग देखते हैं या वो पर्सन देखते हैं, जो भी आया वो सामने देख लेंगे कि कौन है जो आपसे डरता है या डरते हैं। द मून, इनसिक्योरिटी फिर आ गई, देख लीजिए आप। एस ऑफ सोर्ड्स, लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस। 5 ऑफ कप्स, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस। किंग ऑफ सोर्ड्स, लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस। कोई मेल, कोई मैस्कुलिन एनर्जी भी है जो आपसे डरती है।
خاص طور پہ ایک ایسا آدمی تو ضرور آپ سے ڈرتا ہے جس نے آپ کے سینٹیمنٹس کو ہرٹ کیا تھا، ایک ایسا پرسن جس نے آپ کا دل لٹرلی دل توڑا تھا، جبکہ کافی اچھا اتھارٹی فگر پرسن ہے، لیکن کوئی ابھی بھی آپ کی زندگی میں ایسا پرسن ہے جو شاید آپ کو لیڈ کرتا ہو، سپروائز کرتا ہو، مانیٹر کرتا ہو، لیکن وہ آپ کی بددعا سے، آپ کو ہرٹ کرنے سے اب بھی ڈرتا ہے۔ یہ ایک ایسا پرسن ہے۔ لاسٹ کارڈ ہرمٹ، اور ہرمٹ کے بعد میں ہمیشہ ایک کارڈ لیتی ہوں۔ کون ہے وہ پرسن؟ اے میسکلن، اے میل انرجی، اے میل پرسن، اور بیکاز یو آر ویری انٹیلیجنٹ، آپ بہت انٹیوٹیو ہیں، بڑا سول سرچنگ پرسن ہے، بڑے ریفلیکٹیو ہیں، سائلنٹ ہو جاتے ہیں۔ یہ پرسن آپ سے حاوی ہونے کے باوجود اس پرسن کو آپ سے ڈر لگتا ہے، لیکن شو یہ کرتا ہوگا کہ جیسے یہ آپ کو ڈرا رہا ہے۔ ٹیمپرنس، سب سے بڑے خوف کی وجہ یہ ہے کہ اس کی اپنی زندگی بیلنس نہیں ہے، سب سے بڑی وجہ، ٹھیک ہے؟ تو سیجیٹیریس، ورگو، لبرا جیمنا ایکویریس، کینسر اسکارپیو پائسیز، لبرا جیمنا ایکویریس اینڈ پائسیز۔ واٹر سائن اسٹرانگ ہے، میجر ارکاناس 3 ہیں، تو بالکل ایکولنٹ معاملہ ہے کہ جو ڈرتا ہے وہ مائنرز میں سے ہے، اور جو ڈراتا ہے یعنی کہ آپ، وہ میجرز میں سے ہے۔ انسیکیورٹیز، آپ جانتے ہیں اس انسان کی کہ اس کی کیا کمیاں ہیں، اور ان کی بیسس پر آپ نے زندگی کے فیصلے بنائے ہیں۔ آپ بالکل اپنی زندگی کو لے کر کلیئر ہیں۔ آپ کو کبھی بھی اپنی زندگی کی محرومیوں اور کمیوں سے کوئی انسیکیورٹی نہیں ہوئی، بیکاز آپ کو یہ پتہ تھا کہ آپ اپنے دم خم سے کیا حاصل کر سکتے ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ لوگوں نے آپ کے دل ٹوٹنے کو، آپ کے ہرٹ ہونے کو، آپ کے تکلیف میں رہنے کو وٹنس کیا ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ کتنے بڑے بڑے بھالے آپ نے جو ہیں وہ زندگی میں اپنے اٹھائے ہیں، اس کے باوجود لوگ آپ کے اس طرح کی زندگی جھیلنے سے بھی ڈرتے ہیں کہ آپ نے جس طرح کی زندگی گزاری ہے۔ ایک اتنا اسٹرانگ پرسن جس کو عقل بھی ہے، فیصلہ بھی ہے، شعور بھی ہے، آزادی بھی ہے، سمجھ بھی ہے، عمر بھی ہے، پاور بھی ہے، اقتدار بھی ہے، اس کے بھی باوجود یہ پرسن آپ کو تکلیف دینے میں کمی نہیں کرتا، اور پھر یہ آپ کی خاموشی سے بہت زیادہ ڈرتا ہے۔ اور ڈرتا اس وجہ سے کیونکہ اس کی اپنی زندگی جو ہے وہ بیلنس نہیں ہے۔ یہ بہت چیزوں کو بیلنس کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ نہ کرے وہ ایسی حرکتیں جس سے آپ تکلیف میں آ جائیں، لیکن اس کے تھرو ڈیلیبریٹلی یہ چیزیں ہو ہی جاتی ہیں، اور اس کا جو عزت لینے کا جو معیار ہے نا وہ گرتا ہی چلا جاتا ہے۔ یہ گھوم پھر کر اس کے ہاتھ سے وہی ہو جاتا ہے جس چیز سے یہ اسٹرگل کر رہا ہے، اور آپ کے ہاتھ سے گھوم پھر کر وہی ہو جاتا ہے جس چیز کی اسٹرگل کر کے آج آپ اس معیار پر آ گئے کہ لوگ آپ سے، آپ کی شخصیت کی وجہ سے رعب میں آ کر ڈرنا شروع کر دیں۔ تو یہ تو وہ پرسنالٹی ٹریٹس ہیں۔ اس پرسن کی کافی زندگی میں ڈپریشن رہا ہوگا، انزائٹی رہی ہوگی، اور ڈیسیجن کبھی بھی نہیں بنا سکا ہوگا۔ آپ کی آڑ میں ہمیشہ اس نے ڈیسیجن بنایا ہوگا جو آپ سے ڈرتا ہے، لیکن یہ شو ایسا کرتا ہے کہ جیسے میں اس کو ڈراتا ہوں یا ڈراتی ہوں، یہ مجھ سے نہیں ڈرتا، یہ ڈراتا، ٹھیک ہے نا؟ ان ریزنز دیکھتے ہیں، میں 4 ریزنز نکالوں گی، ویسے تو میں نے بہت ریزنز نکال دی۔ ایس آف پینٹیکلز، آلرائٹ، دا فول، ہیروفینٹ، آلرائٹ، ججمنٹ۔ آپ اس انسان کو ایک نہیں، 2 نہیں، ملٹیپل ٹائمز ٹیسٹ کر کے آزما چکے ہیں، اور اس پرسن نے صرف اور صرف اپنا موقع گنوایا ہے۔ تو اس کو ڈر یہ لگتا ہے کہ اتنی دفعہ تو شاید ماں باپ بھی چانس نہیں دیتے جتنی دفعہ اس نے مجھے چانس دیا۔ اب مجھے ڈر لگتا ہے کہ اگر میں نے اس کے ساتھ زندگی سٹارٹ کی، چانس لیا، رسک لیا، تو میرا ستیہ ناس ہو جائے گا۔ یہ آپ اس انسان، جو یہ انسان ڈرتا ہے نا، یہ آپ کی اسپریچول جرنی سے بہت گھبراتا ہے۔ اس کو لگتا ہے کہ آپ کا خدا سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہے۔ 911 ملایا اور ڈائریکٹ جب وہ ایمرجنسی کال پہ اللہ نے ہیلپ آپ کو بھیج دی۔ شروع میں میں نے آپ کو بتا دیا تھا۔ ود دا ججمنٹ کارڈ آپ کی زندگی 360 ڈگری چینج ہوئی ہے۔ وہ چیزیں جو کل کو لوگ سمجھتے تھے کہ اس کو یہ سب کچھ نہ ملے اور دیکھنا یہ ساری زندگی رولے گا یا رولے گی یا روئے گا یا روئے گی، آج وہ سب کچھ آپ کے پاس ہے ود دس کارنوکوپیا۔ آج وہ تمام لوگ آپ کو پریز کرتے ہیں جن کے نہ ہونے پہ کل کو وہ آپ کے اوپر تمسخر سے دیکھتے تھے، ہنستے تھے، اور یہ خواہش کرتے تھے کہ آپ کے پاس کبھی بھی نہ ہو۔ لیکن آج میراکولس لائف ہونے کے باوجود آپ کے اندر وہ سریا نہیں ہے، وہ گردن میں اکڑ نہیں ہے، بیکاز آپ کو یہ پتہ ہے کہ کھونا کیا ہوتا ہے۔
تو لوگ آپ کے ہمیشہ سے اس کھو دینے والی ایبلٹی کو نا سراہتے ہیں کہ اس کو ڈر ہی نہیں ہے، اور جس کو ڈر نہیں ہوتا وہ سب سے زیادہ خطرناک انسان ہوتا ہے۔ تو کون لوگ ہیں جو آپ سے ڈرتے ہیں؟ یہاں تو صاف نظر آ رہا ہے کہ ریزن کیا ہے، اسپریچول کنیکشن خدا تعالیٰ سے، رسک ٹیکر، آپ فیصلہ لیتے ہیں چاہے زندگی کسی بھی دوراہے پر ہو، اس وجہ سے یہ لوگ ڈرتے ہیں کہ کچھ بھی ہوا نا اس کو فیصلہ لینے میں کبھی بھی ڈر نہیں محسوس ہوگا، زندگی کس نہج پر لے جائے کہاں لے جائے یہ ہمیشہ تیار ہے، یہ وہ وجہ ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ ڈرتے ہیں۔ دوسرا یہ ان کے اندر اوتھینٹسٹی نہیں ہے، اسی لیے آپ کو کچھ آفر کرتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں کہ ہم میں ہوگا کچھ تو ہم دیں گے نا، ہم تو ریسیورز ہیں، ہم تو صرف ریسیو کر سکتے ہیں بیکاز اس کی تو گیونگ انرجی ہے، تو اس کا رول جو ہے وہ وہی رہے، تو جو گیونگ انرجی میں ہوتا ہے وہ اسٹرانگ ہوتا ہے، ہم ویک ہیں، ہم ویک ہی صحیح، تو کچھ سرنڈرنگ ایٹیٹیوڈ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہیں وہ لوگ جو آپ سے ڈرتے ہیں، یہ ہیں وہ کچھ خاص لوگ جو آپ سے ڈرتے ہیں، اور گروپ آف پیپل بھی ہے۔ اپنی عادتوں کو، اپنی زندگی کو اسی طرح بنائیے، گڈ سے بیٹر، بیٹر سے بیسٹ، جو بات میں نے شروع میں کہی تھی۔ اپنا بے حد خیال رکھیے گا، بائے بائے۔